چونکہ برابر معلوم کی بات علم و عمل کا ایک عظیم امتزاج، لہذا میں نے علم و عمل مشکل منتخب کیا ہے جس کا اندر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، جانے نور سرے پہلے نظر کھلتا ہے، لفظ کھولوں تو جہاں جب نظر کھلتا ہے، منزل آتی ہے تو سامانے سفر، منزل آتی ہے تو سامانے سفر کھلتا ہے۔ علم کے در سے اگر میں اس سے بارش ہو جائے اس کے تفریح پر آج کی بارش، میں ہوں کیا اس سے زیادہ من ہوں، کیا جو دل کی خدا دے میں وہ کروا مانوں، فکر نام دینے لگے ارے کام جانا روشنی ہر کے دامن میں سجا دے گا، علم عرفان و فرق حکمت و پشتوں کے نام، علم جذبے کی کہا علم فرق کا احسان، علم بل پش کی تنیر جہاں دار کا نام، علم بننے کے خوشبو میں پکائی ہوئی شام، ایک نظر کے سبوں کا سفر، اس کے دیر نبی موت و پر چڑھ، ان کے واسطے ہو جاتے ہیں دریا پایا، ان ہی چہرے قدرت سے اٹھاتا ہے تقریر کا عنوان چلی ہوتا ہے اور زینت نمبروں کے ساتھ علم سچائی کبھی اب بہا کر علم کے سلسلے انجیل اور ضرور اور سوال، علم ہے چانک کے سویا سر گیا، علم کے ہر کے نہ تکتی نہ تسلی نہ جا کے بنا ہوتا ہے،
Yeah.
اب چہر ہو صاحب رقم پر تو پڑے چہر ہو صاحب رقم پر علم تاریخ اور طرف میں اشتوا دیتا ہے چہر انسان کو چہر والا دیتا ہے